وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. أي نبي صلى الله عليه وسلم آپ کہہ دیجئے، فرما دیجئے کہ اے جاہلو، کیا تم مجھے بھی یہ مشورہ دے رہے ہو کہ میں اللہ کے سوا کسی اور کی بندگی کروں؟ وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ. حالانکہ اے نبی، وحی کی جا چکی ہے آپ کی طرف بھی اور ان لوگوں کی طرف بھی جو آپ سے پہلے تھے. لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ. اس وحی کا حاصل کیا ہے کہ اگر آپ نے شرک کیا، بفرض محال، ظاہر بات ہے کہ اس کا کوئی امکان نہیں ہے، دوسروں کو سنایا جا رہا ہے. لئن اشرکت، اگر آپ نے بھی شریک ٹھہرایا کسی کو، لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ، تو آپ کے تمام اعمال اکارت جائیں گے، ضائع ہو جائیں گے. وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اور آپ ہو جائیں گے خسارہ پانے والوں میں سے. بَلِ اللَّهَ فَاعْبُدْ، نہیں بلکہ اللہ ہی کو بندگی کرو. وَقُمْ مِنَ الشَّاكِرِينَ، اور ہو جاؤ اس کے شکر گزاروں میں سے. یہ بندگی کی بات آ رہی ہے بار بار، فَاعْبُدْ. وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ، اور انہوں نے قدر نہیں کی اللہ کی جیسے کہ اس کی قدر کا حق تھا، اندازہ نہیں کر پائے اللہ کی قدرت کا جیسے کہ اس اندازے کا حق تھا. وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور زمین سب کی سب قیامت کے دن اس کی ایک مٹھی میں ہوگی. وَالسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَّاتٌ بِيَمِينِهِ، اور آسمان لپٹے ہوئے ہوں گے اس کے داہنے ہاتھ میں. سبحانہ وتعالی عما یشرکون، وہ پاک ہے اور بہت بلند و برتر ہے ان سے کہ جنہیں یہ اس کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں. وَنُفِقَ فِي الصُّورِ، اس کی قدرت کا اندازہ نہیں تم کر سکے کہ کیا ہے. زمین ایک مٹھی میں ہوگی اور تمام آسمان داہنے ہاتھ میں لپٹے ہوئے ہوں گے. وَنُفِقَ فِي الصُّورِ، اور پھر پھونک دیا جائے گا سور میں. فَصَعِقَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ، تو بے ہوش ہو جائے گا ہر وہ کے جو آسمانوں میں ہے اور ہر وہ شخص کے جو زمین میں ہے. إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهُ، سوائے اس کے کہ جن کو اللہ ہی چاہے. ثُمَّ نُفِقَ فِيهِ أُخْرَى، اور پھر پھونکا جائے گا سور میں دوسری مرتبہ. پہلے نفخے کے نتیجے میں سب پر موت طاری ہو جائے گی سوائے چند چنیدہ فرشتوں کے، یا وہ فرشتے جو اللہ تعالیٰ کا عرش اٹھائے ہوئے ہیں، وہ ایکسیپشن ہے. اللہ من شاء اللہ، باقی تمام پر مخلوقات پر جو ہے موت طاری ہوگی. اور دوسری مرتبہ جب سور میں پھونکا جائے گا تو اب فَإِذَاهُمْ قِيَامٌ يَنْظُرُونَ، تو دفعتاً سب اٹھ کھڑے ہو جائیں گے. یہ نفخہ ثانیہ ہے. وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا، اور چمک اٹھے گی زمین اپنے رب کے نور سے. یہ زمین کون سی ہے؟ عام طور پر اندازہ یہی ہے کہ یہی ہے محشر، جو ہے وہ یہی ہے، یہیں پر حشر ہوگا. یہ پوری زمین جو ہے وہ بالکل ہموار ہو جائے گی، کوئی اونچ نیچ باقی نہیں رہے گی، ایک ہی میدان ہوگا. یہیں سے اٹھے گا شور محشر، یہیں پہ روز حساب ہوگا، وہ جسے کسی نے کہا ہے. تو ایک امکان یہ ہے کہ یہ زمین یہی ہوگی اور حساب کتاب یہی ہوگا، اللہ اعلم. اور اگر زمین سے مراد یہ ہے کہ جو محشر کی زمین ہے وہ کوئی اور ہے، تو پھر اس سے وہ بدلانا ہے. وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا، اور چمک اٹھے گی زمین اپنے رب کے نور سے. وَوُضِعَ الْكِتَابُ، اور پھر اعمال نامہ لے آیا جائے گا. وَجِيءَ بِالنَّبِيِّينَ وَالشُّهَدَاءَ، اور حاضر ہو جائیں گے، موجود ہوں گے تمام انبیاء بھی اور گواہ بھی، شہداء بھی. وَقُضِيَ بَيْنَهُم بِالْحَقِّ، اور فیصلہ کر دیا جائے گا تمام انسانوں کے درمیان حق کے ساتھ. وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، اور ان کی حق تلفی نہیں ہوگی، کسی پر ظلم نہیں ہوگا قطعاً.
ووفیت کل نفس ما عملت, اور پورا پورا مل جائے گا ہر نفس کو جو اس نے عمل کیا, جو کمائی کی, جو محنت کی. وہو اعلم بما یفعلون, اور وہ خوب جانتا ہے جو کچھ یہ کرتے رہے ہیں. وسیق الذین کفروا الی جہنم زمرا, ہانکے جائیں گے کافر جہنم کی طرف گروہ در گروہ. حتی اذا جاؤوها, یہاں تک کہ جب وہ پہنچیں گے جہنم تک اس کے کنارے پر. فتحت ابوابها, اس کے دروازے کھول دیے جائیں گے ان کے لیے. وقال لهم خزنتها, اور کہے گا ان سے جہنم کا داروغا, الم یاتکم رسل منکم, کیا تمہارے پاس رسول نہیں آئے تھے جو تم ہی میں سے تھے. یتلون علیکم آیات ربکم, کہ جو تلاوت کرتے رہے ہوں تم پر تمہارے رب کی آیات. وینذرونکم لقاء یومکم ھذا, اور جو تمہیں خبردار کرتے رہے آج کی اس دن کی ملاقات, یعنی یہ قیامت کا دن. اس سے قالوا بلا, کہیں گے کہ ہاں آئے تو تھے. ولیکن حقت کلمت العذاب علی الکافرین, لیکن پورا ہو کر رہا عذاب کا حکم کافروں کے حق میں. کافروں کا جو اللہ کے ہاں جو طے تھا وہ بات پوری ہوئی. قیل ادخلوا ابواب جہنم خالدین فیہا, کہا جائے گا کہ اب داخل ہو جاؤ جہنم کے دروازوں میں اور اب رہو گے اسی میں ہمیشہ. فبئس مثوى المتکبرین, تو بہت ہی برا ہے یہ ٹھکانہ اور ہے ان کے لیے جو زمین میں استکبار کرتے تھے, غرور کرتے تھے, تکبر کرتے تھے, اور تکبر کی وجہ سے اللہ کی آیات اور اللہ کے نبی کی باتوں کی طرف کوئی توجہ نہیں دیتے تھے. وسیق الذین اتقوا ربهم الى الجنۃ زمرا, اب فوراً ہی اس کے بعد اہل جنت کا ذکر ہے. لے جائے جائیں گے وہ لوگ جنہوں نے تقوی کی روش اختیار کی ہوگی. یہ جنت کس کے لیے ہے؟ متقین کے لیے, تقوی والوں کے لیے. جنت کی طرف لے جائے جائیں گے گروہ در گروہ, وہ بھی ہوں گے. حتی اذا جاؤوها, یہاں تک کہ جب پہنچ جائیں گے جنت تک. وفتحت ابوابها, اس کے دروازے کھلے ہوئے ہوں گے, یعنی استقبال ہو رہا ہے, پہلے سے دروازے کھول دیے گئے ہیں. وقال لهم خزنتها سلام علیکم, اور کہیں گے ان سے جو وہاں کے پاسبان ہوں گے جنت کے, سلامتی ہو تم پر, تم پاکیزہ لوگ ہو, اللہ تعالیٰ تمہیں شاد رکھے, شاد رہو. فادخلوها خالدین, اور اب داخل ہو جاؤ اس میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. وقالوا الحمد للہ الذی صدقنا وعدہ, اس وقت کہیں گے کہ تمام شکر سب تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے اپنا وعدہ پورا کر دکھایا جو ہمارے ساتھ کیا تھا. وَأَوْرَثَنَا الْأَرْضَ نَتَبَوَّأُ مِنَ الْجَنَّةِ حَيْثُ نَشَاءُ, اور ہمیں وارث بنایا جنت کی سرزمین کا. جن لوگوں کا خیال ہے کہ یہ بحشر اسی زمین پر ہوگا, بہرحال جنت تو کہیں اور ہی ہے. وہ جنت تو بتایا گیا کہ ایک جنت, ایک درجے کے جنت والا دوسرے کو ایسے دیکھے گا جیسے زمین پہ بیٹھ کر آسمان کو دیکھتے ہو, لیکن حشر شاید یہیں پر برپا ہو. اور ایک رائے یہ بھی ہے کہ جہنم بھی یہی ہے, یہی زمین کا جو پیٹ ہے جس کے اندر آپ کو معلوم ہے کیا ٹیمپریچر ہے اندر, جو جس قسم کے فلوئڈز ہیں, اور زمین کے اندر جو کبھی کبھی زلزلہ بھی آتا ہے تو اندر کی وہی ہے جو تھوڑی سی لڑائی بھی جاتی ہے, تو یہی شاید جہنم بن جائے گی. واللہ اعلم, اللہ بہتر جانتا ہے. لیکن زمین جو جنت کی زمین ہے وہ کچھ اور ہے. وَأَوْرَثْنَا الْأَرْضَ نَتَبَوَّأُ مِنَ الْجَنَّةِ حَيْثُ نَشَاءُ, اور اس نے ہمیں وارث بنا دیا اس جنت کی سرزمین کا کہ ہم جہاں چاہیں قیام کریں, بسیرا کریں, ٹھکانہ کریں, ہمیں آزادی ہے. فَنِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ, تو کیا ہی خوب بدلہ ہے یہ نیک عمل کرنے والوں کا. وَتَرَى الْمَلَائِكَةَ حَافِّينَ مِنْ حَوْلِ الْعَرْشِ, اب تم دیکھو گے فرشتوں کو کہ وہ گھیرے ہوئے ہوں گے عرش کو, اللہ کے تخت کو جو ہے گھیرے ہوئے ہوں گے فرشتے. یسبحون بحمد ربہم, اور وہ تسبیح کر رہے ہوں گے اپنے رب کی حمد کے ساتھ. یہ گویا پورا جو آخری مراحل آنے ہیں وہ اسی ایک رکوع کے اندر آ گئے ہیں, یا دو رکوع کے اندر. پہلا نفقہ ہوگا سب پر موت تاری ہو جائے گی, دوسرا ہوگا سب کھڑے ہو جائیں گے, اور پھر حساب کتاب ہوگا, حشر کا میدان ہوگا. حساب کتاب کے نتیجے میں اہل جہنم جہنم میں پہنچ گئے, اہل جنت جنت میں پہنچ گئے.
گویا یہ انسانوں کو جو تخلیق کیا گیا تھا اور جو مقصد تھا اور پھر جو اس کا انجام تھا وہ سب اپنے اپنے ٹھکانے پر پہنچ چکے ہیں. پوری تخلیق آدم کا جو بھی ایک پوری پلاننگ تھی اور جو منصوبہ بندی تھی وہ اپنے اختتام کو پہنچ رہی ہے اور لوگ اپنے انجام کو پہنچ گئے. اب فرشتے جو ہیں وہ اللہ کے عرش کو گھیرے ہوئے ہوں گے اور اس کی تسبیح اور اس کی تحمید میں مشغول ہوں گے. وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْحَقِّ اور فیصلہ کر دیا جائے گا سب کے درمیان حق اور انصاف کے ساتھ. وَقِيلَ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ اور کہہ دیا جائے گا الحمد للہ رب العالمین, تمام تعریفیں کل شکر اللہ کے لیے ہے جو رب العالمین ہے. یہ آخری نعرہ ہوگا گویا کہ فرشتوں کا. یہ سارے معاملات نمٹ گئے اور اب آخر میں کیا ہے, وَآخِرُ دَعْوَانَا أَنِ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. آخری بات تو ہے یہ. سورہ مومن, بسم اللہ الرحمن الرحیم. حامیم, تنزیل الکتاب من اللہ العزیز العلیم. حامیم حروف مقطعات ہیں اور یہ اب کئی صورتوں کے ساتھ آپ دیکھیں گے کہ آئیں گے. تنزیل الکتاب من اللہ العزیز العلیم, اس کتاب کی تنزیل, اس کا نزول اللہ کی طرف سے ہے اور اللہ وہ ہے جو العزیز ہے, العلیم ہے, زبردست ہے, صاحب علم ہے. غافر الذنب وقابل التوب, وہ گناہوں کو بخشنے والا ہے اور توبہ کو قبول فرمانے والا ہے. شدید العقاب ذی الطول, اور ساتھ ہی سخت سزا دینے والا بھی ہے اور بڑی قدرت والا ہے. لا الہ الا ہو, نہیں ہے کوئی معبود, نہیں ہے کوئی حاکم, نہیں ہے کوئی مختار سوائے اس کے. الیہ المصیر, اسی کی طرف واپس لوٹنا ہے. ما یجادل فی آیات اللہ الا الذین کفروا, نہیں کچھ بحثی کرتے اللہ کی آیات میں مگر وہی کے جو کافر ہیں, منکر ہیں. فلا یغرک تقلبہم فی البلاد, تو اے نبی آپ کو کسی بغالتے میں نہ ڈالیں ان لوگوں کی جو چلت پھرت ہے, آنا جانا ہے اور جو کاروبار کرتے ہیں اور دنیا میں پھل پھول رہے ہیں یہ کفار, اس سے آپ کسی مغالطے کا شکار نہ ہوں. اللہ تعالیٰ ان کو جو ہے وہ ایک وقت تک مہلت دیتا ہے اور پھر اس کی رسی کھینچ لی جاتی ہے. کذبت قبلہم قوم نوح, سابقہ قوموں کی مثالیں موجود ہیں. جھٹلایا تھا ان سے پہلے قوم نوح نے بھی. والاحزاب من بعدہم, اور کتنی ہی قوموں نے اپنے اپنے رسولوں کو جھٹلایا, ان کی طرف رسول آئے, سب نے انکار کیا. وہمت کل امت برسولہم لیاخذوہ, اور ارادہ کیا ہر امت نے, یعنی ہر قوم نے اپنے رسول کو پر ہاتھ ڈالنے کا, اس کو گرفت میں لینے کا, یعنی اس کے راستے کی رکاوٹ بنے اور کوشش کی ہے کہ رسول کو قابو کرے. وجادلوا بالباطل لیدحضوا به الحق, اور انہوں نے باطل کے ذریعے, بے بنیاد دلیلوں کے ذریعے کج بحثیاں کی ہیں, جھگڑا کیا ہے, بحث محض مباحثہ کیا ہے. لیدحضوا به الحق, تاکہ ان کے ذریعے سے, اپنی ان کمزور اور بیکار دلیلوں کے ذریعے سے حق کو پستہ کر سکیں. فاخذتهم, تو پھر میں نے ان کو پکڑا. فکیف کان عقاب, تو کیسا ہوا پھر میرا پکڑنا اور کیسی ہوئی میری سزا. لہذا اس وقت بھی جو کفار پھلتے پھولتے نظر آ رہے ہیں, آپ ان سے پریشان نہ ہوں, ان کا انجام بھی بالآخر یہی ہوگا. وکذلک حقت کلمت ربک علی الذین کفروا, اسی طرح پوری ہوئی تیرے رب کی یہ بات ان لوگوں کے حق میں جنہوں نے کفر کیا تھا. انہم اصحاب النار, کہ یہ لوگ ہیں جہنم والے, یہ آگ میں جلیں گے. الذین یحملون العرش ومن حوله, وہ فرشتے کے جو عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں اور جو ان کے آس پاس ہیں. یسبحون بحمد ربهم, وہ اپنے رب کی تسبیح کرتے ہیں اس کی حمد کے ساتھ. ویؤمنون به, اور اس رب پر یقین رکھتے ہیں. ویستغفرون للذین آمنوا, اور وہ فرشتے جو ہیں وہ اہل ایمان کے لیے استغفار کرتے رہتے ہیں. وہ فرشتے جنہوں نے حب جو عرش جو ہے وہ اٹھایا ہوا ہے, حملت العرش, اور جو آس پاس ہیں, یعنی سب فرشتے جو ہیں لگے ہوئے ہیں اس کام میں. دعا کیا کرتے ہیں, ربنا وسعت کل شیء رحمہ, اے ہمارے پروردگار تیری رحمت جو ہے وہ تو ہر شے کو احاطہ کیے ہوئے ہے, وہ تو وسیع ہے ہر شے پر. کل شیء رحمہ, ربنا وسعت رب کل شیء رحمہ وعلما, اور تو نے احاطہ کر رکھا ہے ہر شے کا اپنی رحمت اور اپنے علم کے ذریعے سے. فاغفر للذین تابوا, بس
معاف فرما دیا کر ان لوگوں کو جو توبہ کی روش اختیار کریں، جو توبہ کر کے اپنا قبلہ درست کریں، ان کے گناہوں کو معاف فرما. وَاتَّبَعُوا سَبِيلَكَ، اور جو چلیں تیرے بتائے ہوئے راستے پر. وَقِهِمْ عَذَابَ الْجَحِيمِ، اور بچا لے انہیں جہنم کے آگ کے عذاب سے. یہ فرشتوں کی دعا ہے اہل ایمان اور اہل حق کے حق میں. رَبَّنَا وَأَدْخِلْهُمْ جَنَّاتِ عَدْنٍ الَّتِي وَعَدْتَهُمْ، اور اے ہمارے رب ان سب کو داخل فرما دے ان جنات عدن میں، بسنے والے باغات میں، جن کا تو نے ان سے وعدہ فرمایا ہے. وَمَنْ صَلَحَ مِنْ آبَائِهِمْ وَأَزْوَاجِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ، اور ان کے باپ دادا اور ان کی بیویوں اور ان کی اولاد میں سے بھی جو صالح ہوں، نیک ہوں، ان کو بھی ان کے ساتھ جو ہے وہ جنت میں داخلہ عطا فرما. اِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، یقیناً تو غالب ہے حکمت والا ہے. وَقِهِمُ السَّيِّئَاتِ، اور قیامت کے روز کی جو سختیاں ہیں اور تکالیف ہیں ان سے ان کو محفوظ رکھ. وَمَنْ تَقِ السَّيِّئَاتِ يَوْمَئِذٍ فَقَدْ رَحِمْتَهُ، اور جس کو تو نے بچا لیا اس دن کی برائیوں اور تکالیف سے، اس پر تو نے رحمت فرمائی، اس پر تو تیری مہربانی ہوئی ہے، وہ واقعی اس روز کی تکالیف بڑی سخت ہیں. وَذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ، اور یہی ہے بڑی کامیابی. إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا يُنَادَوْنَ لَمَقْتُ اللَّهِ أَكْبَرُ مِنْ مَقْتِكُمْ أَنفُسَكُمْ، وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا انہیں ندا دی جائے گی، پکارا جائے گا، انہیں بتایا جائے گا، لمقت اللہ اکبر من مقتکم انفسکم، اللہ کی بیزاری اس سے کہیں بڑھ کر تھی جتنے آج تم بیزار ہو اپنی جانوں سے. قیامت کے دن مجرم جب دیکھ رہے ہیں کہ ان کا انجام جہنم ہے، تو اس وقت ان کی سب سے بڑی خواہش ہوگی کہ موت آ جائے، اس لیے کہ وہ عذاب اتنا سخت ہے اور اس میں موت آئے گی نہیں. تو جیسے وہ اس دن اپنی جان سے بیزار ہوں گے، اس سے زیادہ بیزار ہوتا تھا اللہ ان لوگوں سے، ان کافروں سے، جب وہ اس تدعون الی الایمان فتکفرون، کہ جب انہیں بلایا جاتا تھا کہ ایمان لے کر لے آؤ، دعوت دی جاتی تھی ایمان کی، اور وہ تم کفر کرتے تھے، اس وقت انکار کر دیتے تھے، تو اللہ جو کی بیزاری جو ہے وہ اتنی زیادہ ہوتی تھی کہ حق بات کو تم نے ایسے انکار کر دیا، جھٹلا دیا ہے اللہ کے پیغام کو، اللہ کے کلام کو، اللہ کے رسولوں کو. جتنی بیزاری آج تمہیں اپنی جانوں سے ہو رہی ہے، اس سے بڑھ کر بیزاری اللہ کو تم سے ہوتی تھی. فَقَالُوا رَبَّنَا أَمَتَّنَا اثْنَتَيْنِ، کہیں گے کہ اے ہمارے رب، تو نے دو مرتبہ ہمیں موت دی ہے. وَأَحْيَيْتَنَا اثْنَتَيْنِ، اور دو مرتبہ تو نے ہمیں پیدا کیا، زندہ کیا. فَاعْتَرَفْنَا بِذُنُوبِنَا، اس کا مفہوم عام طور پہ یہی سمجھا جاتا ہے کہ پہلے انسان مردہ تھا، پھر اس کو زندہ کیا گیا، پھر موت طاری کی گئی، اور پھر اب میدان حشر میں اٹھا لیا گیا. فاعترفنا بذنوبنا، تو ہم اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں. فہل الی خروج من سبیل، تو کیا یہاں سے نکلنے کا بھی کوئی راستہ ہے، کوئی امکان ہے کہ ہم اس عذاب سے بچ سکیں؟ کوئی ایک زندگی اور نہیں مل سکتی، دو مرتبہ تو ہو گئی. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم، یہ اس لیے ہے کہ جب پکارا جاتا تھا اللہ کو اس کی توحید کے ساتھ، یہ انجام تمہارا اس لیے ہے کہ جب اللہ واحد کی دعوت دی جاتی تھی اور اس دعوت میں اس کی توحید کا ذکر ہوتا تھا، کفرتم، تو تم انکار کر دیتے تھے اس کو ماننے سے. وَإِن يُشْرَكْ بِهِ، اور اگر اس کے ساتھ شریک کیا جانے لگے، کسی کو شریک ٹھہرانا ہو، تو منو، اس پر تم ایمان لے آتے تھے. توحید تمہیں پسند نہیں تھی، شرک تمہیں پسند تھا. فالحکم للہ العلی الکبیر، تو اب فیصلہ اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے جو العلی ہے، سب سے بلند ہے، کبیر الکبیر ہے، سب سے بڑا ہے. والذی یریکم آیاتہ، وہی ہے جو تمہیں اپنی نشانیاں دکھاتا ہے. وینزل لکم من السماء رزقا، اور نازل فرماتا ہے تمہارے لیے آسمان سے رزق. وما یتذکر الا من ینیب، اور نصیحت تو وہی حاصل کرتے ہیں کہ جو متوجہ ہوں، رجوع کریں اللہ کی طرف، اللہ کی کتاب کی طرف، اللہ کے رسول کی طرف. فَادْعُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ، بس پکارو اللہ ہی کو اپنی اطاعت کو اس کے لیے خالص کرتے ہوئے. پچھلی صورت میں یہ مضمون ایسے آیا تھا کہ فَاعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ، اللہ کی بندگی کرو، اللہ ہی کا کہنا مانو، اطاعت کو اس کے لیے خالص کرتے ہوئے. اب یہاں فرمایا فَادْعُوا اللَّهَ، دعا بھی صرف اسی سے کرو.
اپنی اطاعت کو اس کے لیے خالص کرتے ہوئے، یہ جو بندگی جو مطلوب ہے اللہ کی، جو توحید کا تقاضا ہے، اس کے اندر اطاعت بھی آ جائے گی، اور دعا کس سے کرنی ہے، کس کو پکارنا ہے، کس کو حاجت روا سمجھنا ہے، مشکل کشا سمجھنا ہے، توحید کا تقاضا کیا ہے، پکارو تو صرف ایک اللہ کو پکارو، اگر کسی اور کو پکار رہے ہو تو یہ توحید نہیں ہے، توحید کا لازمی نتیجہ ہے صرف اللہ کو پکارا جائے، اپنی اطاعت کو اس کے لیے خالص کرتے ہوئے، وہ رب ہے ہمیں اس کا کہنا تو ماننا ہی ہے، یہ ہے توحید عملی۔ توحید عملی کا دوسرا جو ہے اینگل آ گیا، ایک بندگی اللہ کے لیے، دوسرے دعا بھی صرف اللہ کے لیے۔ ولو کرہ الکافرون، چاہے یہ بات کافروں کو ناپسند ہو، وہ تو پکارتے ہیں لات منات عزا حبل کو، رفیع الدرجات ذو العرش، وہ بہت اونچے درجوں والا ہے اور عرش کا مالک ہے، یلقی الروح من امرہ علی من یشاء، اتارتا ہے وہی، روح سے یہاں مراد وہی ہے، وہ نازل فرماتا ہے وہی اپنے حکم سے جس پر چاہتا ہے، جسے چاہے رسالت سے ہمکنار کرے اور اس کو نبوت سے سرفراز فرمائے، یہ اس کا فیصلہ ہے، من یشاء من عبادی، اپنے بندوں میں سے جس پر چاہتا ہے، لینذر یوم التلاق، تاکہ وہ خبردار کر دے لوگوں کو ملاقات کے دن سے، جب اللہ سے ملاقات ہونی ہے، اللہ کے حضور حاضری ہونی ہے، یوم ہم بارزون، جس دن کے وہ بالکل ظاہر ہوں گے، اللہ کے سامنے بے نقاب ہوں گے، ایکسپوز ہو جائیں گے پورے طریقے سے اللہ کے سامنے، لا یخفا علی اللہ منہم شیء، ان کی کوئی چیز اللہ سے مخفی نہیں ہوگی، لمن الملک اليوم، کہا جائے گا کہ آج کے دن راج کس کا ہے، بادشاہی کس کی ہے، اختیار کس کا ہے، جواب آئے گا للہ الواحد القہار، اللہ ہی کا ہے سب کچھ، جو الواحد ہے، القہار ہے، جو اکیلا ہے اور سب پر چھایا ہوا ہے، الیوم تجزا کل نفس بما کسبت، آج بدلے میں دے دیا جائے گا ہر نفس کو، ہر کسی کو، جو اس نے کمایا ہوگا، لا ظلم اليوم، کسی پر کوئی ظلم زیادتی نہیں ہوگی آج کے دن، ان اللہ سریع الحساب، بے شک اللہ جلد حساب لے لینے والا ہے، وانذرهم یوم الآزفہ، اور اے نبی خبردار کر دیجئے انہیں، آگاہ کر دیجئے اس نزدیک آنے والے دن سے، اذ القلوب لدى الحناجر کاظمین، جس وقت کے دل جو ہیں وہ پہنچے ہوں گے حلق تک، گلوں تک، ہمارے محاورے میں کلیجہ منہ کو آئے گا اس کی دہشت سے، اس دن کی دہشت سے، کاظمین، اور وہ غم میں گھٹے ہوئے ہوں گے، ما لظالمین من حمیم ولا شفیع یطاع، ان ظالموں کے لیے نہ تو کوئی جگری دوست ہوگا وہاں پر، اور نہ کوئی ایسا سفارشی ہوگا کہ جس کی بات مانی جا سکتی ہو، کوئی سفارشی بھی نہیں ہے، یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور، وہ جانتا ہے، اس کا علم کامل ہے، وہ جانتا ہے جو کچھ کے خیانت کرتی ہیں نگاہیں، اور جو کچھ سینوں میں چھپا ہوا ہے، اللہ ان سب سے واقف ہے، واللہ یقضی بالحق، اللہ تعالیٰ فیصلہ فرمائے گا عدل و انصاف کے ساتھ، والذین یدعون من دونہ، اور جو اللہ کے سوا کسی اور کو پکارتے رہے ہیں، لا یقضون بشیء، وہ جو انہوں نے معبود بنا رکھے ہیں، جن کو یہ پکارتے ہیں اللہ کو چھوڑ کر، وہ تو کوئی فیصلہ نہیں کر سکتے، وہ تو اس قابل ہی نہیں ہے کہ کوئی فیصلہ جو ہے وہ چکا سکے، ان کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے، ان اللہ هو السمیع البصیر، اللہ ہی ہے کہ جو سب کو سننے والا ہے اور دیکھنے والا، اولم یسیروا فی الارض، تو کیا وہ چلے پھرے نہیں ہیں زمین میں، فینظروا کیف کان عاقبۃ الذین کانوا من قبلہم، تو دیکھتے کیسا انجام ہوا ان لوگوں کا جو ان سے پہلے تھے، کانوا ھم اشد منھم قوۃ، وہ لوگ ان کے مقابلے میں قوت اور طاقت میں کہیں بڑھ کر تھے، وہ بڑی بڑی سویلائزیشنز تھیں، بڑی تہذیبیں تھیں، قوم عاد ہے، قوم سمود ہے، آل فرعون ہیں اور نمرود ہیں عراق کے، یہ سب کے سب جو ہیں، یہ قریش مکہ ان کی تو کوئی حیثیت نہیں ہے، یہ تو اس کے مقابلے میں وہ قوت میں کہیں زیادہ تھے، وآثارن فی الارض، اور جو زمین میں انہوں نے آثار چھوڑے ہیں، نشانیاں چھوڑی ہیں، جو ان کے ابھی تک کھنڈرات باقی ہیں، یہ پیرامڈز ہیں فرعون کے جو ہیں، وہ ابھی بھی دیکھیے آپ، اور بھی قوم سمود کے جو کھنڈرات ہیں، انہوں نے پہاڑوں کو تراش کر کیسے گھر بنائے ہوئے، آج بھی موجود ہیں ان کی نشانیاں، اور اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ فن تعمیر میں بھی کہاں پہنچے ہوئے تھے،
تو ان قریش سے تو وہ بہت آگے بڑھ کر تھے. فاخذهم الله بذنوبهم, تو اللہ نے پکڑا انہیں ان کے گناہوں پر. وما كان لهم من الله من واق, اور پھر ان کے لیے کوئی نہ ہوا جو اللہ سے انہیں بچا سکتا اللہ کے عذاب سے. ذلک بانهم كانت تاتيهم رسلهم بالبينات, یہ اس لیے کہ آئے تو تھے ان کے پاس ان کے رسول کھلی نشانیاں لے کر. فکفروا, انہوں نے انکار کر دیا قوموں نے. فاخذهم الله, تو پھر اللہ نے بھی ان پر گرفت کی پکڑا. انه قوي شديد العقاب, یقیناً وہ قوی ہے زوراور ہے اور سخت سزا دینے والا ہے. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانٍ مُبِينٍ, اور ہم نے بھیجا موسیٰ کو اپنی نشانیاں دے کر اور ایک کھلی سند دی تھی. سلطان مبین, یہ جو کھلی سند اور بڑا معجزہ تھا وہ عصا کا معجزہ تھا. إِلَى فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَقَارُونَ, حضرت موسیٰ کو بھیجا تھا فرعون کی طرف, اور حامان جو ان کا وزیر اعظم تھا فرعون کا, اور قارون وہ تھا تو بنی اسرائیل میں سے لیکن بہت بڑا امیر کبیر شخص تھا. فقالوا هذا فقالوا ساحر كذاب, تو ان سب نے کہا کہ موسیٰ جو کچھ لے کر آئے ہیں, موسیٰ تو ایک جادوگر ہے اور جو کچھ یہ دعویٰ کر رہا ہے یہ بالکل جھوٹ ہے, معاذ اللہ. فلما جاءهم بالحق من عندنا, جب موسیٰ پہنچے ان کے پاس حق لے کر, سچی بات لے کر, ہمارے پاس سے یہ معجزات لے کر پہنچے ہیں. قال اقتلوا ابناء الذين آمنوا معه, تو کہنے لگے کہ قتل کر دو ان کے بیٹوں کو جو ان کے ساتھ ایمان لائے, جو بھی موسیٰ پر ایمان لائے اب ان کے بیٹوں کو قتل کرنا شروع کر دو. یہ اس سے پہلے بھی, حضرت موسیٰ کی ولادت سے پہلے بھی یہ معاملہ ہوا تھا, اور اب پھر دوبارہ جو ہے فرعون نے حکم دے دیا کہ اب بنی اسرائیل میں جو بھی بچہ پیدا ہو, میل بچہ, اس کو قتل کر دیا جائے. واستحیوا نساءهم, اور ان کی عورتوں کو یعنی بچیوں کو باقی رکھو, زندہ رکھو. وما كيد الكافرين الا في ضلال, اور کافروں کی جو چال تھی وہ بالکل ہی رائے گاں ہو کر رہی, جو اللہ نے چاہا وہ پھر ہوا. وقال فرعون ذروني اقتل موسى, اور کہا فرعون نے کہ ذرا مجھے چھوڑو کہ میں قتل کر ڈالوں موسیٰ کو. یہ ایک سٹیج آئی ہے, شروع میں تو بہت لحاظ ان کا رہا حضرت موسیٰ علیہ السلام کا, اس لیے کہ اسی فرعون کے ساتھ وہ محل میں پلے بڑھے تھے, کھیلے ہوئے تھے, اور ان کی جو پوری فیملی ہے ان کے اندر بھی حضرت موسیٰ کا بڑا ریگارڈ کیا جاتا تھا فرعون کی فیملی میں, تو ایک بڑا قدم اٹھانے سے جو ہے گریزاں تھے وہ. لیکن ایک سٹیج پر دیکھا کہ جب ہے کہ ایمان لانے والے بڑھ رہے ہیں اور موسیٰ کی بات جو ہے علیہ السلام وہ زیادہ پھیل رہی ہے, اندیشہ ہوا انہیں, تو فرعون نے کہا کہ اب مجھے چھوڑو, مجھے موقع دو کہ اب قتل کر ڈالوں موسیٰ کو. وَلْيَدْعُ رَبَّهُ, اور وہ پکارتا پھرے اپنے رب کو. اِنِّي أَخَافُ أَن يُبَدِّلَ دِينَكُمْ, اب درباریوں سے کہہ رہا ہے, لیکن درباریوں وہ ہے تو فرعون کہتا ہے انا ربکم الاعلى, کہ میں تمہارا ہوں سب سے بڑا رب. لیکن یہ قدم اٹھانے سے پہلے بھی جو درباری ہیں ان کی بھی جو ہے وہ رائے بھی پوچھ رہا ہے, اور ان کی رائے کے حوالے سے وہ بیک فٹ پہ بھی چلا گیا ہے, ابھی ہم پڑھیں گے. تو وہ ساری فرعونیت اپنی جگہ ہے, لیکن جب عالم واقعہ میں معاملات پیش آتے ہیں تو کچھ اور ہوتا ہے. اور اپیل کرتے ہوئے اس نے کہا کہ انی اخاف ان یبدل دینکم, میں تو ڈرتا ہوں کہ وہ کہیں بگاڑ نہ دے تمہارے دین کو, تمہارے اس نظام کو. دین اصل میں نظام کو کہتے ہیں, سسٹم, یہ تمہارا سسٹم جو ہے نا, اس کو یہ نقصان پہنچائیں گے, یہ ختم کرنے آئے ہیں. آج کل سب سے بڑا مسئلہ سسٹم کا ہی بنا ہوا ہے. تو وہ فرعون نے بھی اسی کی دعائی دی, او یظہر فی الارض الفساد, یا یہ ہے کہ یہ شخص جو ہے بغاوت پھیلا دے زمین میں, ہمارے خلاف بغاوت ہو جائے اور بنی اسرائیل جو ہیں وہ ہمیں نیچے دبا لیں اور وہ اس ملک کے جو ہیں وہ بادشاہ بن بیٹھیں. وقال موسیٰ انی عصت بربی وربکم, کہنے لگا وقال موسیٰ انی عصت بربی وربکم من کل متکبر لا یؤمن بیوم الحساب, اور موسیٰ نے کہا کہ میں پناہ لے چکا ہوں اپنے رب کی جو تمہارا بھی رب ہے. کس سے پناہ لے چکا ہوں؟ ہر متکبر کے شر سے, کہ جو ایمان نہیں رکھتا یوم حساب پر, یعنی فرعون ہو یا کچھ اور ہو, ان سب کے شر سے میں نے پناہ جو پکڑی ہے, وہ مضبوط سہارا میرے لیے وہ اللہ ہے, اللہ کی پناہ ہے. وقال رجل مؤمن من آل فرعون, اور کہا آل فرعون میں سے ایک ایسے شخص نے کہ جو ایمان لا چکا تھا, یکتم ایمانہ,
اور ابھی تک اپنے ایمان کو چھپائے ہوئے تھا. یہ ہے مومن آل فرعون, اور اسی کے حوالے سے سورت کا نام بھی مومن ہے. وقال رجل مؤمن من آل فرعون, آل فرعون میں سے تھا, یعنی فرعون ہی کی فیملی سے تھا, شاہی خاندان سے تھا, لیکن ایمان چھپائے ہوئے تھا, ایمان لا چکا ہے. اب اس نے دیکھا کہ موسیٰ کو قتل کرنے کی طرف مشورہ ہو رہا ہے اور تقریباً سب کی کنسنسس بنتا جا رہا ہے, اب وہ کھڑا ہوا. اب اس نے اپنا ایمان بھی ظاہر کیا اور پھر وہ تقریر کی ہے دربار میں کہ پھر فرعون کو بھی جو ہے اپنا اٹھایا ہوا قدم واپس لینا پڑ گیا. اتقتلون رجلاً ان یقول ربی اللہ, کیا تم قتل کرنا چاہتے ہو ایک ایسے شخص کو محض اس بات پر کہ وہ کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے. وقد جاءکم بالبینات من ربکم, اور وہ واضح نشانیاں اور معجزے لے کر آیا ہے تمہارے پاس تمہارے رب کی جانب سے. وَإِن يَكُ كَاذِبًا فَعَلَيْهِ كَذِبُهُ, بالفرض اگر وہ جھوٹا ہے تو اس کے جھوٹ کا وبال اسی پر آئے گا. وَإِن يَكُ صَادِقًا, اور سوچو اگر وہ سچا نکلا. يُصِبْكُم بَعْضُ الَّذِي يَعِدُكُم, تو پھر آئے گا وہ عذاب کچھ نہ کچھ جس کا وہ تم سے وعدہ کرتا ہے, جس کی دھمکی دیتا ہے, تو وہ عذاب آ کر رہے گا. ان اللہ لا یہدی من ہوا مسرف کذاب, بے شک اللہ تعالیٰ ہدایت نہیں دیتا ہر اس شخص کو کہ جو حد سے گزرنے والا ہو اور جھوٹا ہو. یا قوم لکم الملک اليوم, یہ مومن آل فرعون کی پوری تقریر قرآن نے نقل کر دی ہے. اتنی لمبی تقریر ہے کہ کسی نبی اور رسول کی تقریر بھی نقل نہیں ہوئی اتنی تفصیل سے جو ان کی ہے. یہ ایک ذریعہ تو اللہ تعالیٰ بناتا ہے, فیصلے اس کے ہوتے ہیں, لیکن اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بچانے میں اللہ نے اس شخص کو ذریعہ بنایا. اس کا ایک فیصلہ کن کردار تھا جس کی وجہ سے وہ جو فرعون نے فیصلہ کر دیا تھا قتل کا اسے واپس لینا پڑا. پوری تقریر ہے, اس میں اس کا جو ایمانی جذبات ہیں ان کی بھی بڑی ریفلیکشن ہے یہاں پر. یا قوم لکم الملک اليوم, اے میری قوم کے لوگوں, آج تو ملک کے اندر تمہاری ہی حکومت ہے, تمہارا راج ہے. ظاہرین فی الارض, تم غالب ہو اس سرزمین میں. فمن ینصرنا من بأس اللہ ان جاءنا, تو کون مدد کرے گا ہماری اگر ہم آگئے اللہ کے عذاب کی گرفت میں, اگر وہ آگئے عذاب اللہ کی طرف سے تو اس سے کون بچائے گا ہمیں. جب اتنی تقریر سن لی تو فرعون کہنے لگا, قال فرعون ما اریکم الا ما ارى, وہ کہنے لگا کہ دیکھو میں نے تو جو بات سمجھی ہے, جو مجھے سمجھ میں آئی وہی میں نے تمہیں سمجھانے کی کوشش کی ہے. وما اهديكم الا سبيل الرشاد, اور میں جو تمہاری رہنمائی کر رہا ہوں وہ جس کو میں درست راستہ سمجھتا ہوں, بھلا راستہ, اسی کی طرف تمہیں گائیڈ کر رہا ہوں. اور وہ فرعونیت جو ہے ایک دم اتر کے آسمان سے زمین پر آ گئی ہے کہ بھائی میرا تو یہ خیال تھا, باقی اب تم لوگوں کی رائے ہے جیسے سمجھو. اب وہ تقریر ان کی جاری ہے ابھی. وقال الذي آمن, کہا اس شخص نے کہ جو صاحب ایمان تھا, یا قوم انی اخاف علیکم مثل یوم الاحزاب, اے میری قوم کے لوگوں, مجھے اندیشہ ہے تمہارے بارے میں کہ تم پر اس طرح کا عذاب نہ آ جائے جو اگلے گزرے ہوئے قوموں پر آیا, وہ عذاب جس پہ پوری پوری قومیں ہلاک کر دی گئیں, کہ ایسا عذاب ہم پر نہ آ جائے. مثل عذاب قوم نوح, جیسے کہ حال ہوا تھا قوم نوح کا, وعاد وثمود, اور قوم عاد اور ثمود کا, والذین من بعدہم, اور ان کے بعد بھی بہت سی قوموں کا. وما اللہ یرید ظلما للعباد, اور اللہ تعالیٰ ہرگز اپنے بندوں پر ظلم نہیں کرتا, بے انصافی سے کام نہیں لیتا. وَيَا قَوْمِ إِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ يَوْمَ التَّنَادِ, اور اے میری قوم میں ڈرتا ہوں کہ تم پر آ جائے وہ دن جو ہوگا چیخ پکار کا. وہ عذاب دنیا کا بھی ہو سکتا ہے اور آخرت کا بھی, وہ چیخ و پکار کی کیفیت ہوگی, کہیں وہ دن نہ آ جائے. يَوْمَ تُوَلُّونَ مُدْبِرِينَ, جس دن تم بھاگو گے پیٹھ پھیر کر, بھاگنا چاہو گے. مالکم من اللہ من عاصم, اور اللہ سے یعنی اس کی پکڑ سے اس کے عذاب سے بچانے والا تمہارے لیے کوئی نہیں ہوگا. ومن یضل اللہ فما له من ہاد, اور جسے اللہ ہی گمراہ کر دے تو نہیں ہے اس کے لیے کوئی راستہ دکھانے والا. ولقد جاءکم یوسف من قبل بالبینات, اور دیکھو تمہارے پاس آ چکے ہیں یوسف اس سے پہلے بینات کے ساتھ, کھلی کھلی تعلیمات کے ساتھ. فما زلتم فی شک مما جاءکم بھی, حضرت یوسف علیہ السلام مصر میں آئے تھے, پہنچے تھے, ہم سورہ یوسف میں پڑھ چکے ہیں. یہ ان کے مصر میں آنے سے کوئی 200-250-300 سال کے بعد کا اب یہ معاملہ ہے. وہ حوالہ دے رہا ہے کہ ایک رسول آئے تھے ہمارے ہاں یوسف کے نام کے, اللہ کے نبی. ف
فما زل تم فی شک مما جاءکم بہ، اور پھر تم برابر شک میں رہے، دھوکے ہی میں رہے ان چیزوں کے بارے میں کہ جو وہ لے کر آئے تھے تمہارے پاس، ان تعلیمات کے بارے میں تم شکوک کا اظہار کرتے رہے حضرت یوسف سے، حتی اذا ہلک، یہاں تک کہ جب ان کی وفات ہو گئی، قل تم نہیں یبعث اللہ من بعدہ رسولا، تو تم نے کہا کہ اللہ اب اس کے بعد کسی اور رسول کو نہیں بھیجے گا. لگتا ایسے ہی ہے کہ ان الفاظ میں کہ تم نے گویا سکھ کا سانس لیا کہ ایک رسول تھے، اب وہ بھی پہنچ گئے اللہ کے پاس. واللہ اعلم. نہیں یبعث اللہ من بعدہ رسولا کذالک یضل اللہ من ہوا مسرف مرتاب، اسی طرح گمراہ کر دیتا ہے اللہ ہر اس شخص کو کہ جو حد سے تجاوز کرنے والا ہو اور شک کرنے والا ہو اللہ کے دین میں اور اللہ کی وحی میں. الذین یجادلون فی آیات اللہ بغیر سلطان نتاہم، یہ وہ لوگ ہیں کہ جو اللہ کی آیات میں بحث کرتے ہیں، کج بحثی کرتے ہیں، مجادلہ کرتے ہیں بغیر کسی ایسی سند کے جو ان کے پاس پہنچی ہو. کبر مقتن عند اللہ وعند الذین آمنوا، اللہ کے نزدیک اور اہل ایمان کے نزدیک یہ لوگ انتہائی مبغوض ہیں جو اس قسم کی حرکت کرتے ہیں، اللہ کی آیات کے مقابلے میں کج بحثی شروع کر دیتے ہیں. کذالک یطبع اللہ علی کل قلب متکبر جبار، اسی طرح اللہ تعالیٰ مہر لگا دیتا ہے ہر متکبر اور سرکش انسان کے دل پر کہ جو اللہ کے اس دین کے مقابلے میں، وحی کے مقابلے میں سرکشی کرنے والے ہیں. وقال موسیٰ یا فرعون نبن لی صرحاً، فرعون نے کہا کہ اے حامان، حامان وزیر اعظم تھا، اسے حکم دیا کہ میرے لیے بناؤ ایک عمارت، لعلی ابلغ الاسباب، تاکہ میں ذرا پہنچ جاؤں راستوں تک. کون سے راستے؟ اسباب السماوات، اونچی عمارت بناؤ اور پھر میں اس پر چڑھ کر دیکھوں اور آسمان کے راستوں تک پہنچنے کی کوشش کروں. فاطلع الی الہی موسیٰ، اور پھر میں جھانک کر دیکھوں موسیٰ کے معبود کو کہ کہاں ہے وہ آسمانوں میں. اب یہ بھی ایک انداز تھا تمسخر کا، جھٹلانے کا. وَإِنِّي لَأَظُنُّهُ كَاذِبًا، اور میں تو سمجھتا ہوں کہ موسیٰ جو کچھ کہہ رہے ہیں یہ جھوٹ ہے. وَكَذَلِكَ زُيِّنَ لِفِرْعَوْنَ سُوءُ عَمَلِهِ، اور اسی طرح مزین کر دیے گئے فرعون، آل فرعون کے لیے ان کے برے اعمال. وَصُدَّ عَنِ السَّبِيلِ، اور روک دیا گیا اس فرعون کو سیدھے راستے سے. وَمَا كَيْدُ فِرْعَوْنَ إِلَّا فِي تَبَابٍ، اور فرعون کی جو بھی چال تھی، جو بھی اس کی سازش تھی، وہ بالکل برباد ہو کر رہی، نیست و نابود ہو کر رہی. وَقَالَ الَّذِي آمَنَ يَا قَوْمِ اتَّبِعُونَ، بیچ میں ذکر آیا فرعون کا اور اس کے ایک سابقہ معاملے کا، لیکن اب پھر آگے وہی مومن آل فرعون کی تقریر جاری ہے. وَقَالَ الَّذِي آمَنَ يَا قَوْمِ اتَّبِعُونِ أَهْدِكُمْ سَبِيلَ الرَّشَادِ، اور کہا اس شخص نے کہ جو ایمان لے آیا تھا، اے میری قوم کے لوگوں تم میری پیروی کرو، میرے راستے پر چلو، میں تمہیں رہنمائی دوں گا سیدھے راستے کی، نیکی کے راستے کی. یا قوم انما ھذہ الحیاۃ الدنیا متاع، اے میری قوم کے لوگوں یہ دنیا کی زندگی تو بس برتنے کا سامان ہے چند دن کا. وَإِنَّ الْآخِرَةَ هِيَ دَارُ الْقَرَارِ، اور وہ جو آخرت ہے وہی ہے دار القرار، یعنی ٹک کر رہنے کی جگہ، ہمیشہ کے رہنے کی جگہ. من عمل سیئتا فلا یجزا الا مثلها، جس کسی نے برائی کی ہوگی تو اسے اتنا ہی بدلہ دیا جائے گا جتنی کہ اس کے برائی کے مساوی ہوگا، ہم وزن ہوگا. ومن عمل صالحا من ذکر او انثى، اور جو کوئی نیک کام کرے چاہے وہ مرد ہو یا عورت، وہو مؤمنون، ہاں وہ اللہ پر ایمان رکھنے والا ہو، فاولئک یدخلون الجنہ، تو یہ وہ لوگ ہیں جنہیں اللہ داخل فرمائے گا باغات جنت میں. یرزقون فیہا بغیر حساب، اور پھر وہاں پر ان کو رزق وہ ملے گا جو بے حد و حساب ہوگا. ویا قومی مالی ادعوکم الی النجات، اور اے میری قوم کے لوگوں یہ کیا معاملہ ہے کہ میں تمہیں بلا رہا ہوں نجات کی طرف، جہنم سے اور اللہ کے عذاب سے نجات دلانے کے لیے، میں اس راستے کی طرف تمہیں گائیڈ کر رہا ہوں. وتدعوننی الی النار، اور تم مجھے بلا رہے ہو جہنم کی طرف، آگ کی طرف، جس راستے کی طرف تم میری رہنمائی کر رہے ہو وہ تو جہنم کا راستہ ہے. تدعوننی لیکفر باللہ، تم مجھے دعوت دے رہے ہو اس بات کی کہ میں کفر کروں اللہ کا، ناشکری کروں اس کی، واشرک بھی اس کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہراؤں، ما لیس لی بھی علم، جس کے بارے میں میرے پاس کوئی دلیل اور سند نہیں ہے. وانا ادعوکم الی العزیز الغفار، اور میں تمہیں دعوت دے رہا ہوں، بلا رہا ہوں اس ہستی کی طرف جو العزیز ہے، الغفار ہے،
جس کا اقتدار سب پر حاوی ہے اور جو بہت ہی بخشنے والا ہے. لا جرم انما تدعوننی الیہ, اس میں کوئی شک نہیں, حقیقت یہی ہے کہ جس کی طرف تم مجھے بلاتے ہو, لیس لہ دعوت فی الدنیا ولا فی الآخرہ, وہ تو نہ دنیا میں پکارے جانے کے لائق ہیں نہ آخرت میں. جن معبودان کی بندگی کی تم مجھے دعوت دے رہے ہو وہ تو اس قابل ہی نہیں ہے کہ انہیں پکارا جائے, نہ دنیا میں نہ آخرت میں, وہ تو خود بے بس ہستیاں ہیں. وَأَنَّ مَرَدَّنَا إِلَى اللَّهِ, اور حقیقت یہ ہے کہ ہم سب کو لوٹ کر جانا ہے اللہ کے پاس. وَأَنَّ الْمُسْرِفِينَ هُمْ أَصْحَابُ النَّارِ, اور یہ جان لو کہ جو بھی حد سے تجاوز کرنے والے ہیں, زیادتی کرنے والے, وہ سب کے سب ہوں گے جہنم کے اندر, اصحاب النار میں سے ہوں گے. فَسَتَذْكُرُونَ مَا أَقُولُ لَكُمْ, ان قریب تم میری ان باتوں کو یاد رکھو گے جو میں آج تمہیں کہہ رہا ہوں, تمہیں یاد آئیں گی, تم اس پر پچھتاؤ گے اگر اس کے مطابق تم نہ چلے. وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ, اور میں اپنا معاملہ چھوڑ رہا ہوں اللہ پر, اس لیے کہ اس کا بھی امکان تھا کہ اس تقریب کو سن کر فرعون آرڈر کر دے کہ اس کے سر اڑا دیا جائے, گردن قلم کر دی جائے, پورا امکان تھا. یہ تو بہت بڑی بغاوت والی تقریب کی ہے موسیٰ علیہ السلام کے حق میں اور فرعون کے خلاف. اب اس کی تفصیلات نہیں ملتی کہ اس مومن آل فرعون کے ساتھ کیا ہوا, لیکن قرآن نے ان کی یہ پوری تقریر دی ہے جس سے دربار کا جو ہے نقشہ بالکل بدل گیا, پلٹ گیا. وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ, میں اپنا معاملہ اللہ کے حوالے کرتا ہوں. اِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ, بے شک اللہ اپنے بندوں کے حالات کو دیکھتا ہے, وہ جانتا بھی ہے, دیکھ رہا ہے. فَوَقَاهُ اللَّهُ سَيِّئَاتِ مَا مَكَرُوا, تو پھر بچا لیا اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو ان بری چالوں سے جو وہ چل رہے تھے. اس تقریر کے بعد اب پھر ہمت نہیں ہوئی فرعون کی کہ وہ حضرت موسیٰ کو قتل کرنے کا حکم جاری کرتا, اسے پسپائی اختیار کرنی پڑی. وَحَاقَ بِآلِ فِرْعَوْنَ سُوءُ الْعَذَابِ, اور گھیر لیا فرعون والوں کو ایک بری طرح کے عذاب نے. النار یعرضون علیہا, اور وہ آگ ہے کہ جس پر وہ پیش کیے جاتے ہیں, غدوب و عشیہ, صبح و شام, یعنی اس وقت بھی عالم برزخ میں بھی فرعون اور آل فرعون پر ایک طرح کا عذاب چل رہا ہے. وہ کیا ہے کہ وہ پیش کیے جاتے ہیں آگ پر, صبح و شام ان کی جو ہے پیشی ہوتی ہے جہنم کے کنارے, جس سے ظاہر بات ہے کہ جو ان کا خون خشک ہوتا ہوگا اور جو رونگٹے کھڑے ہوتے ہوں گے خوف اور دہشت سے. تو یہ ایک مسلسل جو ہے پروسیس جاری ہے, چل رہا ہے. وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ, اور جب قیامت قائم ہو جائے گی, وہ جب دوسری مرتبہ سور میں پھونکا جائے گا اور اب سارے فیصلے ہوں گے, اہل جنت جنت میں جائیں گے, اہل جہنم جہنم میں, اس وقت کہا جائے گا وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ, جس دن قیامت قائم ہوگی. اَدْخِلُوا آلَ فِرْعَوْنَ أَشَدَّ الْعَذَابِ, حکم ہوگا کہ داخل ہو جاؤ آل فرعون, فرعون اور اس کے سب ساتھی, سخت ترین عذاب کے اندر, یعنی اب جہنم رسید کر دیے جائیں گے. وَإِذْ يَتَحَاجُّونَ فِي النَّارِ, اور جب وہ آپس میں جھگڑ رہے ہوں گے جہنم کے اندر. فَيَقُولُ الضُّعَفَاءُ لِلَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا, عوام کہیں گے اپنے لیڈروں سے, اِنَّا كُنَّا لَكُمْ تَبَعًا, دیکھو ہم تمہارے تابع ہوتے تھے, ہم تمہیں فالو کرتے تھے, تمہارے پیچھے چلنے والے تھے, تمہارے نعرے بھی لگاتے تھے, تم جس رستے کو اور بتاتے تھے ہم اسی کو فالو کرتے تھے, ہم نے تمہیں اپنا امام لیڈر مان لیا تھا. فَهَلْ أَنْتُمْ مُغْنُونَ عَنَّا نَصِيبًا مِنَ النَّارِ, تو کیا تم ہم پر سے آگ کا کچھ حصہ کم کر سکتے ہو, ہٹا سکتے ہو, یہ آگ کی جو سختی ہے اس میں کچھ کمی کر سکتے ہو, کسی کام تو آؤ ہمارے, ہم نے کیا کچھ نہیں کیا تمہارے لیے, سب کچھ لٹا دیا اور تم ہمارے لیے کیا یہ بھی نہیں کر سکو گے. قال الذين استكبروا انا كل فيها, کہیں گے وہ جو بڑے بڑے لیڈر تھے مستکبرین, تکبر کرنے والے, گھمنڈ کرنے والے, نہیں ہم سب یہیں پر ہیں, اب تو ہم سب اسی آگ کے اندر ہیں, سب برابر ہیں. ان اللہ قد حکم بین العباد, اللہ تعالیٰ فیصلہ کر چکا ہے بندوں کے درمیان, اس میں اب ہم کوئی مداخلت کر نہیں سکتے. وقال الذين في النار, پھر کہیں گے وہی اہل جہنم, لخزنت جہنم, جہنم کے داروغہ, جو داروغہ ہوگا اس کا نام آیا ہے بعد میں 26 پارے میں, یا مالک, مالک اس کا نام ہوگا, یا مالک الیقض علینا ربک, ایک موقع پر فریاد کریں گے کہ اے مالک
کسی طریقے سے ہمیں موت ہی آ جائے، اپنے رب سے کہو کہ ہمیں اب ختم ہی کر دے. بہرحال یہاں ذکر آ رہا ہے کہ جہنم کے داروغہ سے اب وہ کہیں گے، گزارش کریں گے، ادعو ربکم، درخواست کرو اپنے رب سے، یخفف عنا یوما من العذاب، کہ ہم سے عذاب کی تخفیف کر دے ایک دن کے لیے. کوئی ایک دن تو ایسا ہو کہ جب ہمیں عذاب سے رخصت مل جائے، کانسٹنٹ اور بلکہ مسلسل شدت سے بڑھتا ہوا عذاب، بڑھتا چڑھتا عذاب، ایک دن کی مہلت کم سے کم ہمیں ملے دو. قالوا اولم تک تاتیکم رسلکم بالبینات، وہ جو ہیں جہنم کے جو پہرے دار ہیں وہ کہیں گے کہ کیا تمہارے پاس تمہارے رسول نہیں آئے تھے کھلی نشانیاں لے کر، معجزات لے کر؟ قالوا بلا، کہیں گے آئے تو تھے. قالوا فادعوا، تو پھر کہیں گے اب تم ہی درخواست کرو اپنے رب سے، ہم تمہاری کوئی سفارش نہیں کر سکتے. وما دعاء الکافرین الا فی ضلال، اور کافروں کی یہ پکار جو ہے یہ صدا بس سہرا ثابت ہوگی، نتیجہ خیر نہیں ہوگی، بس ایک بات ہے جو انہوں نے کہہ دی، اس کا کوئی حاصل نہیں. انا لننصر رسلنا والذین آمنوا فی الحیاۃ الدنیا، ہم مدد کرتے ہیں اپنے رسولوں کی اور ان لوگوں کی کہ جو ایمان لائے ہوں، فی الحیات دنیا، دنیا کی زندگی میں. یہ بات پہلے بھی آ چکی ہے سورہ صافات میں، رسولوں کی مدد کی جاتی ہے، رسول مغلوب نہیں ہو سکتا. ویوم یقوم الاشہاد، دنیا میں بھی ہم مدد کرتے ہیں اپنے رسولوں کی اور اہل ایمان کی، اور جب کھڑے ہوں گے گواہ یعنی آخرت میں، اس وقت بھی اللہ مدد کرے گا ان کی. یوم لا ینفع الظالمین معذرتہم، جس دن ظالم اور کافر جو ہیں ان کی کوئی معذرت انہیں کوئی فائدہ نہیں دے گی، معذرت کا موقع ہی نہیں ہے. ولہم اللعنہ، ان کے لیے وہاں پھٹکار ہی ہے، لعنت ہی ہے. ولہم سوء الدار، اور بہت برا ٹھکانہ ہے. ولقد آتینا موسی الہدی واورثنا بنی اسرائیل الکتاب، اور ہم نے موسیٰ کو الہدی عطا کی تھی، وہ اپنے وقت کی کتاب تھی، کتاب ہدایت تورات. واورثنا بنی اسرائیل الکتاب، اور ہم نے وارث بنایا تھا بنی اسرائیل کو اس کتاب کا. ہدی و ذکرہ لأولی الالباب، وہ ہدایت نامہ تھی اور نصیحت تھی ان لوگوں کے لیے جو صاحب عقل ہیں، جو سمجھنے والے ہیں. فاصبر ان وعد اللہ حق، تو اے نبی آپ صبر سے کام لیجئے، اللہ کا وعدہ سچا ہے، پکا ہے. واستغفر لذنبک، یعنی یہ خطاب ہر مسلمان سے بھی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ہے، اور اے مسلمانوں اپنے گناہ جو ہے بخشواؤ، استغفار کرو اپنے گناہوں پر. وسبح بحمد ربک بالعشی والابکار، اور اپنے رب کی تسبیح کرو اس کی حمد کے ساتھ، شام کے اوقات میں بھی اور صبح کے وقت بھی. ان الذین یجادلون فی آیات اللہ بغیر سلطان اتاہم، بے شک جو لوگ اللہ کی آیات میں کچھ بحثی کرتے ہیں بغیر کسی سند اور دلیل کے کہ جو ان تک پہنچی ہو، ان فی صدورہم الا کبر، ان کا اصل مرض یہ ہے کہ ان کے سینوں میں تکبر ہے، غرور ہے، گھمنڈ ہے، اور اس کی وجہ سے وہ اللہ کی آیات کو بھی درخور اعتنا نہیں سمجھ رہے، توجہ ہی نہیں کر رہے. ما ہم ببالغی، یہ اپنے عزائم میں کامیاب نہیں ہو سکیں گے. فاستعذ باللہ، تو پناہ طلب کیا کرو اللہ سے، ان سب کے شر سے، شیطان کے شر سے پناہ مانگو. پناہ دینے والا کون ہے؟ اللہ ہے، اسی سے پناہ طلب کرو. انہو ہو السمیع البصیر، بے شک وہ سب کو سننے والا ہے، دیکھنے والا. لخلق السماوات والارض اکبر من خلق الناس، یقیناً آسمانوں اور زمین کا پیدا کرنا زیادہ بڑا ہے، زیادہ مشکل ہے لوگوں کو پیدا کرنے سے، انسان کا پیدا کرنا، اور ایک ہے تمام آسمانوں اور پوری کائنات کا پیدا کرنا. ولیکن اکثر الناس لا يعلمون، لیکن اکثر لوگ یہ بات نہیں سمجھتے، جانتے نہیں ہیں. وما يستوي الاعمى والبصير، اور برابر نہیں ہے ایک وہ شخص جو اندھا ہے اور دوسرا کہ جو بینا ہے، دیکھنے والا ہے. ایک وہ ہے جو اندھا بہرا بن کر مخالفت کر رہا ہے رسول کی اور آسمانی وحی کی، اور دوسرا وہ ہے کہ جسے اللہ نے بصارت دی ہے، وہ دیکھ رہا ہے، سمجھ رہا ہے، حقیقت کو پہچان رہا ہے. والذین آمنوا وعملوا الصالحات، چنانچہ وہ کہ جو ایمان لائے جنہوں نے اچھے عمل کیے. وللمسیء، اور دوسرا وہ کہ جو بدکار ہیں، برے عمل کرنے والے ہیں، یہ بھی کبھی برابر نہیں ہو سکتے. قلیلا ما تتذکرون، بہت ہی کم نصیحت ہے جو حاصل کرتے ہو. ان الساعۃ لآتیۃ لا ریب فیہا، وہ گھڑی آ کر رہے گی، اس میں کوئی شک نہیں ہے، یعنی وہ جسے ہم قیامت کہتے ہیں، جب زلزلہ آئے گا اور سب پر ہلاکت طاری ہوگی. ولیکن اکثر الناس لا یؤمنون، لیکن اکثر لوگ اس بات کو نہیں مانتے.
وقال ربكم ادعوني استجب لكم. اس سورت کا مرکزی مضمون دعا ہے, صرف اللہ سے دعا. اور یہ آیت بڑی معروف ہے, جمعے کے خطبات میں اکثر آپ دیکھیں گے کہ اس کے اندر شامل ہوتی ہے. اور کہہ دیا تیرے رب نے کہ صرف مجھے پکارو, میں تمہاری فریاد کو پہنچوں گا, میں تمہاری دعائیں قبول کروں گا. ان الذین یستکبرون عن عبادتی, وہ لوگ کے جو میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں, استکبار کے سبب سے میری عبادت نہیں کرتے, بندگی نہیں کرتے میری تکبر کی وجہ سے, سیدخلون جہنم داخلین, وہ اب داخل ہو کر رہیں گے جہنم میں ذلیل و خوار ہو کر. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.